مسلسل گیسوؤں کی برہمی اچھی نہیں ہوتی، مسلسل گیسوؤں کی برہمی اچھی نہیں ہوتی، ہوا سب کے لیے یہ موسمی اچھی نہیں ہوتی۔ اور یہ شعر آیا تو آپ کو یہ بتا دوں کہ جو آتی سردی ہے نا، یہ جاتی سردی سے بڑی مختلف ہوتی ہے۔ لوگ گیزر بھی آن نہیں کرتے، ایک دوسرے سے یہ کہتے رہتے ہیں کہ بھئی یہ تو ابھی تو تمہیں ابھی سے ٹھنڈ لگنے لگ گئی، تو آتی سردی کا ہی تو خیال کرنا ہے۔ یہ جو بدل رہا ہے نا موسم، اس میں مولا کائنات فرماتے ہیں آتی سردی انسانی جسم پر وہی اثرات چھوڑتی ہے جو درختوں پر چھوڑتی ہے۔ خزاں آ جاتی ہے، پتے جڑتے ہیں، اور جاتی سردی جسم پر وہی اثرات چھوڑتی ہے جو درختوں پر چھوڑتی ہے، بہار آ جاتی ہے۔ تو اس موسم کا میرے بھائیوں دوستو خیال رکھیں۔ شاعر نے شعر کہا کہ مسلسل گیسوؤں کی برہمی اچھی نہیں ہوتی، ہوا سب کے لیے یہ موسمی اچھی نہیں ہوتی، منور ماں کے آگے یوں کبھی کھل کر نہیں رونا، جہاں بنیاد ہو اتنی نمی اچھی نہیں ہوتی، منور ماں کے آگے یوں کبھی کھل کر نہیں رونا، جہاں بنیاد ہو اتنی نمی اچھی نہیں ہوتی۔ جن کی مائیں سلامت ہیں اللہ ان کی مائیں سلامت رکھے، اور جو دنیا سے رخصت ہو گئی اللہ کریم ان کی مغفرت فرمائے اور انہیں جوار رحمت میں جگہ عطا فرمائے۔ موقع ہے، یہ غنیمت ہے ماں کی خدمت، اور یہ سبق بھی تمہیں اہل سنت کے سٹیج سے ہی ملے گا۔ یاد رکھنا کہ اپنی ماں کے بن کر رہو، ماں کی خدمت کرو، یہ اسٹیج، یہ سنیوں کا اسٹیج بتائے گا، حضور کے عاشقوں کا اسٹیج بتائے گا۔ ورنہ جو دین کے ٹھیکیدار ہیں وہ تو 40-40 دن کے لیے لے جاتے ہیں، کہتے ہیں ماں کو بھول جاؤ، دین کے لیے کام کرو، دین کے لیے وقت نکالو، دین کے لیے کوشش کرو۔ یہ لفظ کہتے ہیں دین کے لیے کوشش کرو۔ یہ سنیوں کا اسٹیج ہے جو کہتا ہے کہ ماں کے بن کر رہو، ماں کی عزت کرو، ماں کی خدمت کرو، وہ سب سے پہلے ہے، ماں سب سے پہلے۔ تو غنیمت جانے ایسے وہ لوگ کہ جن کی مائیں سلامت ہیں، اللہ تعالیٰ انہیں سلامت رکھے اور ان کا سایہ آپ کے سروں پر رہے، اور جن کی مائیں دنیا سے رخصت ہو گئیں اللہ کریم ان کی مغفرت فرمائے۔ مجھے لگتا ہے آپ تھک گئے ہیں، تھکے تو نہیں نا، نعرہ لگاؤ، نعرہ تکبیر۔ سب سے پہلے ان بزرگوں نے ہاتھ اٹھایا ہے، یہ میرے سر کا تاج، یہ سفید داڑھی والے بزرگ نے سب سے پہلے ہاتھ اٹھایا کہ جی نہیں تھکے ہوئے۔ یہ بہت بڑی علامت ہے، اور یہ جوانوں کے لیے بہت بڑا سایہ ہے جو انہوں نے ہاتھ اٹھایا ہے۔ تو جوان بھی ہاتھ اٹھا کر کہیں نعرہ رسال، نعرہ رسال، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ، اللہ محمد چار یار، حاجی خواجہ قطب فرید۔ دیکھو فرید کا نعرہ لگایا تو وولٹیج بھی پوری آ گئی ہے۔ اللہ محمد چار یا، حاجی خواجہ قطب فرید، حق فرید یا۔ میں دعوت دے رہا ہوں لاہور کا ایک اور بہت اچھا پڑھنے والا، ثنا خان بڑی زندگی سے پڑھنے والا، محمد عرفان عارفی، وہ تشریف لائیں اور نذرانہ عقیدت پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں۔